अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे क़ारीन, मुअज़्ज़ज़ तालिबात, प्यारी बहनों बेटियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सूरत बकरा के छठे रकू से सूरत बकरा के छठे रकू से शुरू कर रहे हैं तर्जमा तफसीर, और इसको सुने पढ़े। और मेरे प्यारी बहनों बेटियों, मेरे चैनल उम्मे असदुल्ला को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, बहुत बहुत मेहरबानी होगी, शुक्रिया। और इसकी वजह यह है कि आपको पास जो वीडियो नई तर्जमा तफसीर आएगा तो जैसे भी सबक रोज़ाना का होगा वैसे ही आपके पास पहुंचेगा। सब्सक्राइब करने के बाद और लाइक करने के बाद आइकन का बटन दबा दिया करें, और जब भी नया सबक रोज़ाना आपके पास पहुंचता जा रहे। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह अहसनुल जज़ाई फिद दारैन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना ज़रिब बिअसाकल हजर। जब तलब किया मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए फ़क़ुलना ज़रिब पानी को, फ़क़ुलना ज़रिब आसाकल हजर, फिर हमने कहा कि मार अपना आसा पत्थर पर। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना, फिर उससे फूट पड़े निकल पड़े 12 चश्मे। क़द अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम, फिर बेशक पहचान लिया हर जमात ने अपना अपना पीने की जगह, अपना अपना चश्मा। कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि, और खाओ और पियो अल्लाह के दिए हुए रिज़्क़ से। वला तासौ फिल अर्ज़ि मुफ़सिदीन, और ना फिरो तुम फसाद करते हुए ज़मीन में। व इज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा, जब कहा तुमने, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जब कहा, ऐ मूसा, लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिद, हम हरगिज़ नहीं सब्र कर सकेंगे एक ही खाने पर। फदउ लना रब्बका युखरिज लना, फिर तू हमारे लिए अपने रब से दुआ कर। युखरिज लना, निकाले हमारे लिए। मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़, जो कुछ ज़मीन में उगता है। मिम बकलिहा व किस्साइहा, सब्जियाँ और खीरा। व फूमिहा, और गेहूँ। व अदसिहा, और मसूर। व बसलिहा, और प्याज। क़ाल तस्तब्दिलूनल्लज़ी, कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, क्या तुम तब्दील करते हो उस चीज़ को, हुवल्लज़ी अदना, जो अदना है, बिल्लज़ी हुवा खैर, बेहतर चीज़ के बदले में। इहबितू मिस्रन, उतर जाओ किसी शहर में। फ़इल्लम तफ़अलू, इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम, उतर जाओ किसी शहर में, बस तुम्हारे लिए मा सअलतुम, जो कुछ तुम मांगते हो दिया जाएगा तुमको। वज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लत, और डाल दी हमने उन पर ज़िल्लत। वल मस्कना, और मिस्किनत। व बाउ बिग़ज़बिम मिनल्लाह, और मुस्तहिक़ हो गए अल्लाह के गुस्से के। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए, कानू यकफुरून बिआयतिल्लाहि, ये इसलिए कि वो अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे। व यक़्तुलूनन नबिय्यीना बिग़ैरिल हक़, और कत्ल करते थे पैगम्बरों को न हक़।
ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ اس لیے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور حد سے آگے نکل گئے، بڑھ گئے۔ یہ بھی پیاری بہنوں بیٹیوں، یہ بھی میدان طی کا قصہ ہے۔ قرآن پاک اس قصے کو بیان کر رہا ہے۔ اس میدان میں جب بنی اسرائیل کو پیاس لگی اور پانی کی ضرورت محسوس ہوئی تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے پانی کا سوال کیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ خداوندی میں پانی کی درخواست کی تو اللہ جل شانہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ اپنی لاٹھی کو پتھر پر مار دو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ لاٹھی کا پتھر پر مارنا تھا کہ اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ تو اس قرآن پاک کے اس قصے کو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل ہے کہ جس پتھر میں لاٹھی مارنے سے 12 چشمے پھوٹے، یہ ایک ہلکا سا پتھر تھا، چکور سا۔ سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تھیلے میں رہتا تھا۔ جب پانی کی حاجت ہوتی اسے زمین پر رکھ کر لاٹھی مار دیتے تھے جس سے چشمے جاری ہو جاتے تھے۔ جب بنی اسرائیل پانی سے سیراب ہو جاتے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کو اٹھا کر تھیلے میں رکھ لیتے تھے، اور جب پانی لینا چاہتے تو پھر اس کو لاٹھی مار دیتے تھے جس سے پانی نکلتا۔ روزانہ 6 لاکھ آدمی اس سے سیراب ہوتے تھے۔ بنی اسرائیل 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے کے لیے پتھر سے چشمہ پھوٹتا تھا اور ہر قبیلہ اپنے اپنے چشمے سے سیراب ہوتا تھا۔ اسی کو بنی اسرائیل کو یہ ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بہت بڑا معجزہ تھا۔ تو اسی کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلوا واشربوا من رزق اللہ ولا، اور کھاؤ بھی صحیح پیو بھی صحیح اللہ کے دیے ہوئے رزق سے، لیکن ولا تعثوا، لیکن زمین میں فساد نہ کرو، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، کہ اللہ تعالیٰ کی زمین کو فساد کرنے کے لیے اللہ پاک نے تم کو زمین میں نہیں بھیجا۔ اللہ تعالیٰ کی زمین کو فساد سے خراب نہ کرو اور نہ ہی قتل کیا کرو پیغمبروں کا، اور ایک دوسرے پر ظلم نہ کیا کرو، زیادتیاں نہ کیا کرو۔ فساد کرنے سے دیکھو میری بہن پیاری پیاری بیٹیوں، اللہ پاک زیادتی کرنے والے کو پسند نہیں فرماتا۔ اللہ پاک زیادتی کو بالکل پسند نہیں فرماتا، زیادتی کرنے والے کو ظالم قرار دیتا ہے، اور ظلم سے اندھیرے کی طرف انسان چلا جاتا ہے۔ اور آج ہم ایک دوسرے سے فساد، لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، تو یہ قرآن سے دلیل ہے۔ قرآن فرماتا ہے کہ لڑائی جھگڑا نہ کیا کریں، فساد ایک دوسرے سے نہ کیا کریں۔ جھوٹ بہتان باندھنے سے اللہ پاک بہت ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ پاک نے ہمیں دنیا میں محبت کے لیے بھیجا ہے، ایک دوسرے سے محبت کریں، ایک دوسرے سے پیار بانٹیں۔ یہ نہیں کہا کہ ایک دوسرے سے لڑائی کر کے فساد کر کے میری زمین کو خراب کرتے رہو اپنے مزاج کے لیے، اپنے ہی لیے۔ اور یہاں پر انہوں نے سوال کیا، من و سلوہ ملتا تھا ان کو، جب یہ کھا لیتے تھے، ان کو کھانے پینے کی ضرورت ہوتی تھی، ہر 2 وقتوں کا کھانا ان کو من و سلوہ ملتا تھا۔ انسان کا مزاج ایسا ہے کہ وہ ایک قسم کے کھانے پر دل بھر جاتا ہے، اور اس کی طبیعت کا تقاضا ہی ایسا ہے کہ مختلف قسم کے کھانے ملے۔ بنی اسرائیل من و سلوہ کھاتے کھاتے اکتا گئے، لیکن انہوں نے تبھی ایک اکتانے کی وجہ سے اس بات کو نہ دیکھا کہ ہم ایسی بدترین غلامی سے نکل کر آئے ہیں جہاں ہمارے بچے ذبح کر دیے جاتے تھے اور اف نہ کر سکتے تھے۔ ایسے بڑے دشمن کا ہلاک اور برباد ہونا انہوں نے، بنی اسرائیل نے دیکھ لیا، اپنی آنکھوں سے فرعون کو غرق ہوتے دیکھ لیا، پھر بھی
इनको निजात मिल गई। अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमत है कि इसके सामने खाने की तबी और उकताहट ज़हर करना। तो इस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको कहा कि आप सब्र करें, इसी खाने पर सब्र करें। तो इन्होंने सब्र करने से इनकार कर दिया मालूम होता है, लेकिन इन्होंने सब्र ना कर सके, इनकार किया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपने रब से दुआ करें। और बात भी ये कि कर दी कि आप अपने रब से दुआ करें मूसा अलैहिस्सलाम को कि वो हमारे लिए ज़मीन से निकालने वाली चीज़ पैदा फरमा दे। हमें सवाल की भी अजीब है कि वो मूसा का खुदा है, यानी हमारा खुदा नहीं है। अल्लाह ताला इस बात को, छोटी बात को भी महसूस कर रहे हैं कि देखो सवाल का कैसे ही इनका ख्याल है कि मूसा अपने खुदा से तू ही दुआ कर, तेरा ही खुदा है। क्या इनका खुदा नहीं था? इनको इतनी आजमाइशों से बचाया, इनको इतनी दुखों से बचाया कि ये इनके बच्चे ज़िबा होते थे तो ये कुछ बोल भी नहीं सकते थे। तो इन्होंने अपनी तरफ नहीं कहा कि ऐ मूसा हम और आप मिलकर अपने रब से दुआ करते हैं। तो ये कितनी बार इन्होंने गलत बात कही कि ऐ मूसा तुम अपने खुदा से दुआ कर हमारे लिए। तो यहाँ पर रब से दुआ करने की इन्होंने कहा कि हम सब के लिए निकाल दे ककड़ियाँ और गेहूँ और मसूर और ऐसी चीज़ें। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको मिस्र से लाकर एक तरफ खाने पीने की सब मुश्किलात से निकाला और मासियत में ये खुद डल रहे हैं, ये खुद ऐसी हरकतें कर रहे हैं और वही मुसीबत हल करने का शुक्रिया बजा लाने के लिए अल्लाह ताला ने कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का शुक्रिया तो अदा करते ही रह गए, लेकिन कहते क्या हैं कि अपने खुदा से दुआ कर ऐ मूसा इनका। तो इनकी मोहताजियों को और बदतरीन ग़ुलामी से निजात पाई, फिर भी ये इनके हालात बातें ऐसी हैं और हमको मुसीबत में डाला। एक ही ये मजाक किया अल्लाह के साथ, ये क्या काम करते हैं? जब एक मजाक होती है तो अल्लाह पाक कहते हैं मजाक भी तो है, जब बिगड़ जाता है तो इंसान इज़्ज़त और रुफ़त की कदर नहीं पहचान सकता। ये ऐसे इस्तेहाज़े और मजाकें करते रहे कि अपने खुदा से दुआ कर, कि अपने खुदा से दुआ कर। ये एक ऐसी बात है कि मजाक बिगड़ जाए तो इंसान, अल्लाह पाक ने कुरान में कह दिया कि इंसान इज़्ज़त और रुफ़त की कदर नहीं पहचान सकता। अपनी पस्ती ज़हन की वजह से पस्ती को ही पसंद करता है और लज्जत का खुद हो जाता है। इसकी तबीयत जलील होकर रह जाती है, जलील होकर रहने की को पसंद करती है। वो सिर्फ ये चाहता है कि तबीयत की ख्वाहिशों के मुताबिक जीता रहूं, चाहे जो जूते ही मुझे पड़ते रहे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और तुम्हारे पसंदीदा और फरमान के लिए और अल्लाह ताला इनकी ख्वाहिशात के लिए इनको समझाया बुझाया कि देखें नाफरमानी ना क्या करें। तुम्हारे पास उम्दा खाना है, बग़ैर किसी मुशक्क़त के, बग़ैर किसी मेहनत के पहुंच रहा है। तुम इस उम्दा चीज़ों को छोड़कर घटिया चीज़ें तलब कर रहे हो। अगर तुम सब्जियां, तरकारियां, दाल और प्याज चाहते हो तो किसी और शहर में चले जाओ, ये चीज़ें वहाँ मिलेंगी, तुमको मिल जाएंगी।
حضرت عباس سے منقول ہے کہ بنی ہاشم کی زبان میں فوم کے معنی میں گیہوں کو کہا جاتا تھا۔ حضرت مجاہد نے اس کا ترجمہ لہسن کیا، اور حضرت ابن عباس سے ایک قول یہ بھی منقول ہے کہ حضرت امام بخاری بعض حضرات کا قول نقل کیا ہے کہ تمام غلے کو کہا جائے جو کھائے جاتے ہیں، تمام انسان غلہ کھاتا ہے، وہ سب فوم کا مصداق ہے۔ تو پھر اس سے بعض حضرات نے فرمایا کہ ذلت سے دل کا فقیر ہونا مراد ہے، اس لیے تمام اہل مذہب میں یہودیوں سے بڑھ کر کوئی قوم زیادہ ذلیل اور مال کی حریص نہیں ہے، اور تھوڑا سا نقصان ہو جائے، بیمار پڑ جانا یا دل کا دورہ پڑ جانا، یہ اچانک مر جانا، یہ باتیں قلبی فقر کو ظاہر کرتی ہیں، اور اس کے نمونے اگر دیکھنے ہو تو ہندوستان کے ہندو میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ اور پھر جب سے یہودیوں کی حکومت قائم ہوئی تو کم علم یہ اشکال پیش کرنے لگے کہ قرآن مجید میں پیش گوئی تھی کہ ان کی حکومت کبھی قائم نہ ہوگی، ان کے لیے ذلت ہی ہے۔ تو یہ سوال کوئی وزنی نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید میں ایسی کوئی تصریح نہیں ہے، یعنی ان پر ذلت جما دی گئی ہے، وہ جہاں پائے بھی جائیں گے اللہ کے غصے اور ذلت ہی میں رہیں گے، اور آدمی کو اس ذلت سے ایسے لوگوں کی مستحق ہونا۔ یہودیوں نے ہٹ دھرمیاں کیں اور ایسے بعض احکامات کو توڑتے رہے اور انبیاء کو قتل کرتے رہے، اور یہ سب نقصان اور خسارے میں پہنچتے رہے، خود کو، اپنے آپ کو۔ ان انبیاء کے قتل میں سے تو ایک یہ کہتے ہیں کہ ان حضرات کے قتل کرنے پر کوئی ندامت ان کو نہیں ہوتی کہ ہم پیغمبروں کو قتل کرتے ہیں۔ ابن کثیر نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ بنی اسرائیل میں شروع دن میں 300 نبیوں کا قتل کر دیا۔ ان نبی علیہ السلام پھر شام کو قتل کیا، پھر شام کو اپنے بازاروں میں سبزیوں کا کاروبار شروع کر دیا۔ بنی اسرائیل نے جن انبیاء علیہ السلام کو قتل کیا، ان میں سے حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ اور حضرت ان کے فرست میں اسماء بھی زیادہ مشہور ہیں، ان دونوں کا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ارشاد فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں میں سے زیادہ سخت عذاب والا شخص ہوگا جس نے کسی نبی کو قتل کیا، کسی نبی نے قتل کیا، یا جس نے اپنے والدین میں سے کسی کو قتل کیا، اور تصویر بنانے والوں کو بھی سب سے زیادہ سخت عذاب ہوگا، اور اس عالم کو بھی جس نے اپنے علم سے نفع حاصل نہ کیا۔ مشکوٰۃ المصابیح میں ہے۔ اور قرآن مجید نے یہ سب پیش گوئیاں فرما دیں، اور یہودیوں کے جواب اور حکمت قائم ہے، اور بعض دوسری حکمتوں کی وجہ سے اگر وہ چھوڑ دیں ان کو، تو ان ہٹ دھرمیوں کو، اور ایمان لے آئیں تو ان کے لیے بہت بڑا اجر ہوگا، ان کے لیے بہت بڑا ثواب ہوگا، کیونکہ یہ پہلے پیغمبروں کی اولادوں میں سے تھے۔